ちっちゃな出す出す。エクボ、ロボンカメリアル。アチャマパン。アメリカルトサンド。ملک کمیر سن جعفری ہوئے کہ ہمارا نہیں دلا جاتا جاتا سمجھنا علامہ قدر عباس حیدری صاحب امداد سن مدری آغا دلاور شکر بشکر اور علی مران جعفری جی یہ چار دن تو ہو گیا نا جی آپ کا رکنا کیا چلو اے پھر لو جناب یہ ناروالی میں چار جون ناروالی گجرات بروز ہفتہ شام چھ بجے تا صبح ٹھیک ہے جی یعنی ساری رات ہے حاجی ناصر عباس علامہ علی ناصر حسینی شوکر کا شوکر مختار خان کوکر ایجاد جنگی سید اصل عباس شوکر مقابل مشتاق خان شاہ جان علی اللہ شاہ بخاری علامہ خان عباس حاضری علی اللہ کوکر علی عباس علوی اور بھی کافی ذاکر خطاب فرمائیں گے یار باری باری لے آیا دینا چودہ اگست کتنے کتنے یہ جو آگے آگے بھائی بیٹھے ہیں ان کی خصوصی روایش پہ اٹھارہ جون لو جی آخری ہونے سے بات ہے 18 جون بروز ہفتہ رمضان مبارک کا دوسرا ہفتے کی رات جی ٹھیک ہے علامہ کرامت عباس حیدری صاحب علامہ اظہر عباس حیدری صاحب مدثر اقبال جامع اور سید علی عمران حسین عمران حضرت بخاری صاحب ٹھیک ہے لو جی آپ کی خصوصی خواہش پہ میں ٹائم میں چینج ہوئی ہے دو بزرگ پیچھے بیٹھے ہیں انہوں نے بھائی جان کو حکم دیا ہے کہ آپ پہلے پڑھ لیں ٹھیک ہے جناب یاسر جنگ صاحب سے گزارش ہے کہ وہ ممبر پہ آئیں اور ہمیں پچھلے سال والا جو جشن تھا وہ ابھی تک یاد ہے اور میں نے ممبر ہی سے اعلان کیا تھا کہ بھائی جان آپ نے پھر آنا ہے اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ ہم تو لیٹ آئے کہ پڑھنا ہی تھا کہ مجھے پھر کہنا پڑے اچھا نارا خالق علی دے خالق دا نام بلند آواز دے نال جاؤ نعرہ تکبیر زندہ سلامت رہو نعرہ رسالت علی بادشاہ دے سردار دا نام بلند آواز دے نال جاؤ نعرہ رسالت نعرہ حیدری اپنے رزق نو حلال کرو دوویں ہاتھ بلند کر کے جرات دے نال بولو حیدری اپنے حلالی ہون دا ثبوت دے وہ اگلے پچھلے مل کے دوویں بازو بلند کر کے بولو حیدری جتنا جتنا ذہن میرا مالک حسین بلند ہے اتنی بلند سب پڑھو صاحبان محترم موالیان حیدر کرار میں بادشاہ حسین دے تمام مداخانہ دا جوڑے بردار ہوں جناب دے پیشیاں چ حاضر ہو کے کائنات دے وارث حسین دا ذکر اصول دی نماز سمجھ کے ادا کرنا چاہندا ملک دی بہت بہترین ہستیاں پڑ گئیاں بہت بڑے ذاکر میرے بعد ممبر رسول تشریف فرما ہر بندہ حسین دے ذکر چ آ نہیں سکدا ہر بندہ حسین کے ذکر چ بہ کے بول بھی نہیں سکتا
ਇਹ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਅਮਾਨਤ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਮਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਕਦਾ ਅਮਾਨਤ ਚ ਖਿਆਨਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਕਿਬਲਾ ਗੱਲ ਮੈਂ ਆਖਣ ਲੱਗਾ, ਭਾਵੇਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਬੁਰੀ ਲੱਗੇ, ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬਾਈ ਜਾਨ, ਉਹ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰਵੇ ਜਿਹੜੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਜਲੂਸ ਚ ਬੋਲੇ ਤੇ ਆਦੇ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਮਰ ਜਾਵੇ। ਜ਼ਬਾਨ ਉਹ ਚੰਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਲੇ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਚ ਬੋਲਦੇ ਮਿੰਬਰ ਰਸੂਲ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਰਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਸਰਾ ਦੀ ਰਗਾਂ 'ਚ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਪਾਣੀ ਤੇ ਟੁਰਦੇ ਹੋਏ ਕੀੜਿਆਂ ਨੂੰ ਰਿਜ਼ਕ ਅਤਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਉਰਦੂ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ 4 ਸਤਰਾਂ ਤੋਂ 12 ਜਾਂ 14 ਮਿੰਟ ਦੀ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ। ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬਕਾ ਕੀ ਨਵੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਹਲਾਲੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਹਲਾਲੀ ਤੱਕ ਤਵੱਜੋ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮਜਮਾ ਬਾਈ ਜਾਨ, ਕਿਤਨੀ ਕੁ ਦਾਤ 34 ਸਤਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਵੇ ਜੋ ਤਾਈਦ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਜਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਹਲਾਲੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਹਲਾਲੀ ਤੱਕ ਮੁਕੰਮਲ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ। ਸੋ ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬਕਾ ਕੀ ਨਵੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬਕਾ ਕੀ ਨਵੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ, ਤਮਾਮ ਹੁਸਨ ਇਸੀ ਕੀ ਖਰੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ, ਤਮਾਮ ਹੁਸਨ ਇਸੀ ਕੀ ਖਰੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ। ਯਾ ਲਾਹੌਰ ਅਲੀ ਮਲਕਾ ਸੈਨ ਝੜਵੀ ਨੂੰ ਇਤਨੀ ਹਿੰਮਤ ਅਦਾ ਕਰੇ, ਮੇਰਾ ਹਲਾਲੀਆ ਮਵਾਲੀਆ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਕੇ ਪੜ ਲਵਾਂ 34 ਸਤਰ ਤੇ ਸੋਚ ਕੇ ਸਮਝ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨ ਤੇ ਆਮਾਦਾ ਹੋ ਜਾਣ, ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਬਕਾ ਕੀ ਨਵੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ, ਤਮਾਮ ਹੁਸਨ ਇਸੀ ਕੀ ਖਰੀਦ ਲਗਤਾ ਹੈ। ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬਾਈ ਜਾਨ, ਜਿਸੇ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਅਕਬਰ ਸਖੀ ਕੇ ਆਨੇ ਕੀ ਕਸਮ, ਖੁਦਾ ਕੀ ਵੋ ਬੰਦਾ ਯਜ਼ੀਦ ਲਗਦਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਚ ਬੁਲੰਦ ਹੋਏ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਸੇ ਕਮੀ ਕਮੀਨੇ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਣ। ਅਲੀ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਚ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤੇ ਆ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਵਕਤ ਬੁਲੰਦ ਆਉਂਦਾ, ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ। ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਰਾਤ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਜਿਸੇ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਅਕਬਰ ਸਖੀ ਕੇ ਆਨੇ ਕੀ ਕਸਮ, ਖੁਦਾ ਕੀ ਵੋ ਬੰਦਾ ਯਜ਼ੀਦ ਲਗਤਾ। ਇਤਨੀ ਕੁ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਆਈ, ਸਰਕਾਰੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀਆਂ 2 ਸਤਰਾਂ, ਉਸ ਦੇ ਬਾਅਦ 2 ਕਸੀਦੇ ਆਪਣੇ ਸੋਜ਼ੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਲਬ ਦੁਆ। ਮੈਨੇ ਸੀਨਾ ਕਿਰਤਾਸ ਪਰ ਜਿਸ ਘੜੀ ਮੈਨੇ ਸੀਨਾ ਕਿਰਤਾਸ ਪਰ ਜਿਸ ਘੜੀ ਕਾਰਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤਵੱਜੋ ਫਿਰ ਸੁਣੋ ਤਾਂ ਕਿ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ ਅਗਲੀ ਸਤਰ ਦੀ। ਮੈਨੇ ਸੀਨਾ ਕਿਰਤਾਸ ਪਰ ਜਿਸ ਘੜੀ ਨਾਮ ਅਕਬਰ ਲਿਖਾ ਦਿਲ ਕੋ ਚੈਨ ਆ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਹੱਥੋਂ ਸਲਾਮ। ਨਾਮ ਅਕਬਰ ਲਿਖਾ ਦਿਲ ਕੋ ਚੈਨ ਆ ਗਿਆ, ਸਾਰਾ ਪੰਡਾਲ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਕੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਦਾਤ ਦਿੰਦਾ ਰਹੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਤ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਘੱਟ ਹੋ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਸੀ। ਤਵੱਜੋ ਮੈਨੇ ਸੀਨਾ ਕਿਰਤਾਸ ਪਰ ਜਿਸ ਘੜੀ ਨਾਮ ਅਕਬਰ ਲਿਖਾ ਦਿਲ ਕੋ ਚੈਨ ਆ ਗਿਆ, ਨਾਮ ਅਕਬਰ ਲਿਖਾ ਦਿਲ ਕੋ ਚੈਨ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਨੇ ਸੀਨਾ ਕਿਰਤਾਸ ਪਰ ਜਿਸ ਘੜੀ ਨਾਮ ਅਕਬਰ ਲਿਖਾ ਦਿਲ ਕੋ ਚੈਨ, ਦਿਲ ਕੋ ਚੈਨ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਜੋ ਤਾਰੀਫ ਅਕਬਰ ਕੀ ਲਿਖਣੇ ਲਗਾ, ਦਾਤ ਦੇਣੇ ਕੀ ਖਾਤਿਰ ਹੁਸੈਨ ਆ ਗਿਆ। ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ, ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਈ ਜਾਨ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਹੱਥ ਗੁਲਾਮੀ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ, ਰੋਜਾ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਤੀਜਾ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਚੌਥਾ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਪੰਜ ਨਾਰੇ ਪੰਜ ਧਨੀ 14 ਲੱਖ।
حصے دا میں قصیدہ ہو اچھا میں نے سینہ کرتاس پر جس گھڑی نام اکبر لکھا دل کو چین آ گیا نام اکبر لکھا دل کو چین آ گیا میں جو تعریف اکبر کی لکھنے لگا داد دینے کی خاطر حسین آ گیا ایک قصیدہ اپنا لکھیا ہوا سارے جان دے ملک پاکستان دے نام بر ذاکر شاعر میرے والد محترم قبلا غلام رضا جھنوی صاحب اور ملک پاکستان دے نام بر ذاکر شاعر میرے چاچو جان میرے استاد محترم قبلا اعجاز حسین جھنوی صاحب شاعر گھرانے دا چشمہ چراغ علی دی دھی نے قلم عطا کیتا ہے اپنی لکھیاں سترہ حضرت عباس سلام اللہ علیہ الصلوۃ والسلام دی عزت دی میں جناب تک بھیجن لگا صلوات علی محمد عزت عظمت بواز بلند پڑھو مل کے یار مجمع بہت زیادہ ہے صلوات دی آواز گھٹ ہے ذرا بلند من کو ڈرا رکھا ہے بہت مہربانی انہاں ہتھاں نوں سلام ہے ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری بہت مہربانی بھائی جان بسم اللہ سلام سوچ اچ پہ گیا توجہ ہے جناب دی سوچ اچ پہ جان پہ گیا ہاتھ کٹے جاوان ہتھاں چ کوئی شے ٹکی نہیں رہندی ماں دی دعاواں دا صاحبان بنا کے تخیلات دنیا چ پرواز کردا کردا سرکار امام زمانہ بادشاہ دی بارگاہ اقدس وچ گیا میں کہ مولا حسین دا کراون دی حیثیت دے نال پوچھدا ہاتھ کٹے جاوان کوئی شے ٹکی نہیں رہندی ہاتھ کٹے جاون کوئی شے ٹکی نہیں رہندی لیکن سرکار عباس سلمدار علیہ الصلوۃ والسلام دے ہاتھ کٹے جاون دے باوجود بھی سرکار دا علم جھک نہیں سنگیا اج بھی لہر آ رہی ہے قیامت تک لہراں درا سی مولا دساؤ تا صحیح وجہ کیا ہے علم جھکیا کیوں نہیں پردہ غیب جواب ہے یاسر دا جھڑوی حیران نہ ہو پریشان نہ ہو تینو میں دسیں دا پردہ غیب سے ماد کی حیائی یہ صدا پردہ غیب سے ماد کی حیائی یہ صدا جب سے آپاس کے کربل میں ہوئے باز جدا تب سے غازی کا علم میں نے اٹھا کر کے بہت مہربانی تب سے غازی کا عالم
بہت مہربان. تب سے غازی کا عالم میں نے اٹھا رکھا ہے. اچھا قبلہ تسا سارے نے سنیا زلفاں مدنی دیاں سنیا نے نا, ہاتھ کھڑے کرو جڑے جڑے بندے سنیا. تے میں جناب نو اج زلفاں اکبر دیاں نہ سناواں. پہلے حلالی تو لے کے آخری حلالی تک مکمل توجہ. Yeah, but
ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ।
سرکار کلندر کبریا دا جڑے بھائی جان نہیں بول سکے دوسرا بندہ موڈا ہلا کے آکھے جو کلندر کبریا دی عظمت تے کیوں نہیں بولدا پیا ادنا سے تلابوں میں سمندر نہیں آتا کافر کے گھرانے میں پیغمبر نہیں آتا ادراک کی پرواز میں یاسر نے سنا ہے کتے کے خیالوں میں کلندر نہیں آتا بولو بولو حسین لال کلندر بسم اللہ اچھا اچھا بسم اللہ تالابوں میں سمندر نہیں آتا کافر کے گھرانے میں پیغمبر نہیں آتا ادراک کی پرواز میں یاسر نے سنا ہے کتے کے خیالوں میں کلندر نہیں آتا اچھا قبلہ ایک قصیدہ آخری بالکل سرکار امام زمانہ بادشاہ دی عزت عظمت کا ٹھیک ہے دیکھیں جی میرے پاس جی بسم اللہ انشاءاللہ ویکھیا جی میرے پاس ہے بس میں ایک سانی سنا کے یار ایک سانی تو سن لو سن لو نے اس قصیدے چ میری ترتیب اور میری سیٹنگ ویکھیا جی ٹھیک ہے ہاں جی منگو دعا سارے نرجس دا لال آوے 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 ہر پاسے خوشیاں ہو ظلمت دا نہ مٹ جاوے ہر پاسے خوشیاں ہوے ظلمت دا نہ مٹ جاوے اے ہر پاسے خوشیاں ہوے ظلمت دا نہ